آپ پہلے ہم ایک لانو اس کی سنا دے رہے ہیں. اس میں یہ درسایا تھا کہ پڑھی لکھی لڑکی جب ان پڑھ پریوار میں پہنچ جاتی ہے تو وہ ایک دن اپنے پتی سے بولی ایک لانو. छोरे भजा बोजे गाय और बछड़ा हमसे नहीं करती है. धरो जे पोती पत्ती रा ले हसिया का